जन्नत की हूर। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हूर के रोने की आवाज सुनी तो आपने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ए जिब्राइल, ये कौन रो रहा है? जब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आसपास देखा तो क्या देखते हैं कि एक हूर रो रही है। तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम इसके पास गए तो हैरान रह गए, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, अल्लाह पर यकीन रखने वालों को मेरे चैनल पर खुश आमदीद। मेराज की शब थी, सारा आलम में बाला सुल्तान कौनैन के खैर मकदम के लिए चश्मे बर्रा था। मलाइका और मुरसलीन के झुरमट में शाहाना तस्को एहतशाम के साथ सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी पहुंची। सलामी के लिए कुदसियों के बेड़े झुक गए, अर्श का परचम सुरंगो हो गया। उम्मीदों के हुजूम से गुजरते हुए आल में मुल्क का मुआयना फरमाया। अब गश्त के लिए बाकी फिरदौस की तरफ बढ़े, मरहबा कहने वाले हर तरफ गौर गुलमा की सफ़े उस्तादा थी। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम कदम कदम पर हम रुकाब थे। जन्नत की सैर करते हुए एक मकाम से गुजर रहे थे कि हजूर की चश्मे अक़दस एक गमगीन और मलूल हूर पर पड़ी, जो एक दरख्त की टहनी थामे हुए रो रही थी। फिरदौस के आलम खुशगवार में रंजो गम की परछाई देखकर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा चंपा हुआ। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाया कि दरियाफ्त करो कि ये हूर क्यों रो रही है। जन्नत के ऐसे दवाम में इसे कौन सा गम लाहक हो गया है। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने इसके करीब पहुंचकर कहा, क्या तुझे मालूम नहीं कि सुल्तान कौनैन ने जन्नत में कदम रंजा फरमाया है? जवाब दिया कि मालूम है, जब ही तो गमगीन फरियादों की तरह अपना हाल बना रखा है कि इनकी निगाहे रहमत मेरे ऊपर पड़े और वो मेरा हाल दरियाफ्त कर ले। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुझे मुबारक हो, उन्होंने तेरा हाल दरियाफ्त करने के लिए मुझे भेजा है। जवाब के इंतजार में हजूर की सवारी रुकी हुई है। हूर ने अपनी आंखों का आंसू आंचल में जज़ब करते हुए कहा, सुल्तान कौनैन की सरकार में अपने गम की दर्द अंगेज कहानी में खुद सुनाऊंगी। बारियाब होने की इजाजत मिलते ही हाजिर हुई, झुककर सलाम अर्ज किया, जलालत शाहाना के आदाब बजा लाई और अपनी सरगश्त सुनाना शुरू किया। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इसने जन्नत की हूरों में मुझे हुस्न जमाल की मलका बनाया है। आठों जन्नतों में मेरी तल्तो ज़ेबाई का कोई हरीफ नहीं है। अगर बेनिकाब हो जाऊं तो देखने वालों की आंखें खैरा हो जाएं और जन्नत में दोपहर का उजाला फैल जाए। या रसूल अल्लाह, एक दिन का वाक़या है कि अचानक मेरे दिल में ख्याल गुजरा कि कयामत के दिन सारी हूरें किसी न किसी बंदाए मकबूल के हवाले की जाएंगी। इल्मे इलाही में मेरा भी कोई जोड़ा जरूर मुकर्रर होगा, जिसकी रफाकत में मुझे दायमी जिंदगी गुजारनी है। ये ख्याल आगे बढ़ते बढ़ते एक आरज़ू की सूरत में तब्दील हो गया, यहाँ तक कि जन्नत की खुशगवार सहर के वक्त मैंने अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में ये इल्तिजा पेश की कि इलाही अल आलमीन, तेरी नेमत और एहसान के आगे मेरी पेशानी हमेशा खम रहेगी कि तूने मुझे हुस्न की बेमिसाल खलकतों से सरफराज किया है। अल्लाह अल आलमीन, मुद्दत से एक आरज़ू सीने में मचल रही है कि अरसाए क़यामत में अपने जिस बंदा मुकर्रब के हवाले तू मुझे करेगा, जरा उसकी एक झलक मुझे भी दिखला दे। कम से कम ये तो देख लूं कि मेरा जोड़ा कैसा है। रहमतों का दरिया जोश पर था। मेरी इल्तिजा कबूल हो गई और हुक्म हुआ कि सामने जो आईना रखा है इसे एक नजर देख ले, इस पर तेरे जोड़े की झलक नजर आ जाएगी। या रसूल अल्लाह, मैं अरमान और शौक में डूबी हुई आईने की तरफ बढ़ी। मेरे कदम खुशी से जमीन पर नहीं पड़ रहे थे कि आज आलमे जावेद के महबूब तरीन साथी को देखने जा रही थी। मेरी आंखों के पैमाने से जलवों की शराब टपक रही थी। झूमती मचलती मैं आईने के सामने पहुंची। जो ही निगाह उठाई, दिल पर एक बिजली गिरी और आरज़ुओं का सारा खैर मन जल गया। उस वक्त से आज तक अरमानों की खाक तर से धुआं उठ रहा है। दिल को किसी करवट चैन नहीं है। हमेशा इस गम में सुलगती रहती हूँ कि एक बदशक्ल स्याह फाम और वहशतनाक चेहरे के साथ मेरा क्यों कर निभा हो सकेगा, जबकि इसके तसव्वुर से तबीयत को दहशत होने लगती है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए दरियाफ्त फरमाया, अपने जोड़े का जो सरापा तूने आईने में देखा है मेरे सामने बयान तो कर। उसने ठंडी आह भरकर कहा, सर से पांव तक मुजस्मे स्याही, खौफनाक अंधेरा, छोटी छोटी आंखें, मोटे मोटे होंठ, चौड़े चिपटे दांत, चिपटी नाक,
بھدا چہرہ اور تنگ و تاریک پیشانی، قد و قامت بھی بالکل بے ڈھنگا، چشم و نور میں نکھری ہوئی چاندنی اور گل و لالا کی بہاروں کے ساتھ اس وحشت ناک مجسم کا پیوند کیوں کر جوڑا جا سکتا ہے؟ وہ جب اپنی بات ختم کر چکی تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اٹھایا، آنکھیں غیرت و جلال سے سرخ ہو گئیں، ارشاد فرمایا، تو نے جو سراپا بیان کیا ہے وہ تو میرے پیارے بلال کا ہے، ایک عاشق سراپا، ایک مومن وفاق عیش اور نگار خانہ ہستی کے ایک گوہر نایاب کو پا کر تو غم نصیبی کا شکوہ کر رہی ہے۔ کیا تجھے معلوم نہیں کہ بلال میرا عاشق مجسم ہے؟ میں نے اپنی پلکوں کے سائے میں اسے پناہ کی جگہ دی ہے، اور سن لے میرا بلال بارگاہ یزدانی میں تقرب کی اس مسند امتیاز پر فائز ہے کہ فرد قیامت میں اس کے جسم کی سیاہی حوران خلق کے رخساروں پر تل بن کر تقسیم کر دی جائے، آتش خدا عشق میں وہ نکھرا ہوا سونا جس نے محبت کی شگفتگی میں دونوں جہاں سے منہ پھیر لیا ہے، وہ حسن مجروح کا تماشائی ہے، فردوس کا حسن وہ کیوں کر خاطر ملائے گا؟ اپنے جلووں کی زیبائی پر تو غرور نہ کر، ہو سکتا ہے جس دن 70,000 نقاب الٹ کر تو بلال کے سامنے آئے، میرا بلال تجھے ناپسند کر دے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سن کر وہ اپنے جذبات قابو نہ رکھ سکی، طلعت و جمال کا سارا خمار اتر گیا اور اضطراب شوق کی وارفتگی میں چیخ پڑی، حضور میری معذرت قبول کی جائے، میرے غم کا بوجھ اتر گیا، وہی سیاہ فام بلال مجھے پسند ہے، میں اپنی خوش نصیبی پر نازاں ہوں کہ سلطان کونین کا پروردہ نظر میرے حصے میں آیا، قیامت کے دن اسی سراپا کے ساتھ بلال کو اپنی آنکھوں میں بٹھانا چاہتی ہوں۔ اس کی معذرت قبول فرمائی گئی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں دیتے ہوئے آگے بڑھ گئے، عشق کار ساز تیری دہائی، 21 یافام غلام کو اتنا بڑھایا کہ کونین کے سر کا تاج بنا دیا، رحمت و نور کے آبشار میں نکھرنے والے تیرے جسم کی سیاہی پر چراغ کعبہ کی روشنی قربان ہے، تیرا نام شوکت اسلام کی سب سے بڑی یادگار ہے، مسلمانوں کی سید و سرور بلال اپنے آتش خدا عشق کی ایک چنگاری ہمارے دلوں کی انجمن تک بھی پہنچا دے، نبض و حیات کی تپش سرد پڑ جاتی ہے، ایمان و یقین کی حرارت کا مزاج اپنے نشان سے نیچے اترتا جا رہا ہے، یہود کا آتش خدا پھر سلگنے لگا ہے، دنیا اسلام کو تیرے فیضان عشق کی ضرورت ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک دفعہ کسی نے پوچھا کہ آپ نے پہلی دفعہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے دیکھا؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں مکہ کے لوگوں کو بہت ہی کم جانتا تھا کیونکہ غلام تھا، اور عرب میں غلاموں سے انسانیت سوچ سلوک عام تھا، ان کی استطاعت سے بڑھ کر ان سے کام لیا جاتا تھا، تو مجھے کبھی اتنا وقت ہی نہیں ملتا تھا کہ باہر نکل کر لوگوں سے ملوں، لہٰذا مجھے حضور پاک یا اسلام یا اس طرح کی کسی چیز کا قطعی علم نہ تھا۔ ایک دفعہ کیا ہوا کہ مجھے سخت بخار نے آ لیا، سخت جاڑے کا موسم تھا اور انتہائی ٹھنڈا، اور بخار نے مجھے کمزور کر کے رکھ دیا، لہٰذا میں نے لحاف اوڑھا اور لیٹ گیا، ادھر میرا مالک جو یہ دیکھنے آیا کہ میں جو پیس رہا ہوں یا نہیں، وہ مجھے لحاف اوڑھ کے لیٹا دیکھ کر آگ بگولا ہو گیا، اس نے لحاف اتارا اور سزا کے طور پر میری قمیض بھی اتروا دی اور مجھے کھلے صحن میں دروازے کے پاس بٹھا دیا کہ یہاں بیٹھ کر جو پیس۔ اب سخت سردی، اوپر سے بخار اور اتنی مشقت والا کام، میں روتا جاتا تھا اور جو پیستا جاتا تھا۔ کچھ ہی دیر میں دروازے پر دستک ہوئی، میں نے اندر آنے کی اجازت دی تو ایک نہایت متعین اور پر نور چہرے والا شخص اندر داخل ہوا اور پوچھا کہ جوان کیوں رو رہے ہو؟ جواب میں نے کہا کہ جاؤ اپنا کام کرو، تمہیں اس سے کیا، میں جس وجہ سے بھی رو۔ یہاں پوچھنے والے بہت ہیں لیکن مداوا کوئی نہیں کرتا۔ قصہ مختصر کہ بلال نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کافی سخت جملے کہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ جملے سن کے چل پڑے، جب چل پڑے تو بلال نے کہا کہ بس میں نہ کہتا تھا کہ پوچھتے سب ہیں مداوا کوئی نہیں کرتا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر بھی چلتے رہے۔ بلال کہتے ہیں کہ دل میں جو ہلکی سی امید جاگی تھی کہ یہ شخص کوئی مدد کرے گا وہ بھی گئی، لیکن بلال کو کیا معلوم کہ جس شخص سے اب اس کا واسطہ پڑا ہے وہ رحمت للعالمین ہے۔ بلال کہتے ہیں کہ کچھ ہی دیر میں وہ شخص واپس آ گیا، اس نے ایک ہاتھ میں گرم دودھ کا پیالہ اور دوسرے میں کھجوریں تھیں، اس نے وہ کھجوریں اور دودھ مجھے دیا اور کہا کھاؤ پیو اور جا کے سو جاؤ۔ میں نے کہا تو یہ جو کون پیسے گا؟ نہ پیسے تو مالک صبح بہت مارے گا۔ اس نے کہا تم سو جاؤ، یہ پیسے ہوئے مجھ سے لے لینا۔ بلال سو گئے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری رات ایک اجنبی حبشی غلام کے لیے چکی پیسی، صبح بلال کو پیسے ہوئے جو دیے اور چلے گئے۔ دوسری رات پھر ایسا ہی ہوا، دودھ اور دوا بلال کو دی اور ساری
رات چکی پیسی۔ ایسا 3 دن مسلسل کرتے رہے جب تک کہ بلال ٹھیک نہ ہو گئے۔ یہ تھا وہ تعارف جس کے بطن سے اس لافانی عشق نے جنم لیا کہ آج بھی بلال کو صحابی رسول بعد میں عاشق رسول پہلے کہا جاتا ہے۔ وہ بلال جو ایک دن اذان نہ دے تو خدا تعالیٰ سورج کو طلوع ہونے سے روک دیتا ہے۔ اس نے حضور کے وصال کے بعد اذان دینا بند کر دی، کیونکہ جب اذان میں اشہد ان محمد رسول اللہ تک پہنچتے تو حضور کی یاد میں ہچکیاں بن جاتی تھیں اور زار و قطار رونے لگتے تھے۔ اللہ پاک بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیک کاروں میں شامل کرے، آمین ثم آمین۔